दुआएं पहले थोड़ा सा इसके बारे में बताता जाऊं। हमारे घरों में तकरीबन हर घर में मफातील जनान मौजूद है, बेशक उसमें काफ़ी ज़्यादा दुआएं मुकद्दस उमतर ख़ानदान से रिवायत हैं और हम मामूलन उसे पढ़ते भी हैं। मसलन हदीस किसा दुआए कुमेल, जिसका हम बहुत ज़्यादा तकरार के साथ शब जुमा, शब बुध, शब मंगल और कोई शब इतवार जिस वक्त मोमिनीन को टाइम मिलता है उसकी तिलावत करते हैं, बल्कि मिल के तिलावत करते हैं। इसके बारे में है कि ये खैर बरकत के लिए और काफ़ी फवायद हैं इन दुआओं के पढ़ने के, मगर पूरी मफाती में वाहिद दुआ है जिसको दुआए अहद कहते हैं, कि जिसकी पढ़ने वाले को बका के हवाले से वादा फरमाया गया है। कायनात की सच्ची के सच्चे बेटे ने, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़ात अक़दस ने यह दुआ तामील फरमाई, ये हम तक उनकी पाक जबान के जरिए पहुंची है। और सरकार का यहाँ फरमान भी मौजूद है, मफातिल जनान इस वक्त भी मेरे हाथों में मौजूद है। सरकार फरमाते हैं, जो हर रोज नमाज सुबह के बाद 40 दिन दुआ अहद की तिलावत करेगा या करेगी, मैं सादिक वादा करता हूँ, अगर वो मर गया या मर गई, दुनिया से चले गए, तो यकीनन हमारा लाल आके खुद ब नफ्स नफीस उसकी कब्र पे आके उसको उठाएगा और उसको अपने लश्कर में शामिल करेगा। यानी इतना बड़ा वादा ये उन जवाते मुकद्दसा ने पसंद फरमाया कि जिनके बारे में मैं मिंबर हुसैनी पे ऐलान करता फिर रहा हूँ, सच्चा उसे नहीं कहते जो जिंदगी में झूठ ना बोले, सच्चा उसे कहते हैं जो कह दे वो सच हो जाए। क्या बात, अगर इसके बारे में इतनी अफादियत है तो हम इससे लाइल्म है, हमें इसके बारे में जानना होगा और इसे पढ़ना होगा। मैंने दुआए अहद जिसकी आप बता रहे हैं, दुआए अहद के सिर्फ पढ़ लेना काफ़ी है या हमें उस पर समझना भी है, और समझने से अगली मंजिल है उस पर अमल करना, इन तीनों मंजिलों से गुजरना है या सिर्फ ज़बानी पढ़ लें तो काफ़ी है? जी वो पढ़ लेना तो फिर ऐसे ही है जैसे हम नमाज में अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अहदिना सिरातल मुस्तकीम, हम सिरात मुस्तकीम की हिदायत मांग रहे हैं मांग रहे हैं। अगर सिर्फ ज़बानी कलामी मांग रहे हैं, हकीकत में मांगे तो ऐसा हो ही नहीं सकता, सिरात मुस्तकीम की हिदायत हमें ना की जाए। वह यही नहीं, मैं इस पर भी बात कर चुका हूँ, नमाज के बाद जो सलाम में हम अपने वक्त के इमाम को कहते हैं अस्सलाम अलैका या साहिबुल असर वल अमर ज़मान, अल्लाह मान मिन फितनति ज़मान मिन शर्र शैतान व मिन जौरी ज़मान, हम सिर्फ तकरार कर रहे होते हैं। अगर दिल से हम सरकार को कहें तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि हमें शर्र शैतान से ना बचाया जाए। सिर्फ पढ़ना मकसूद नहीं होता, बल्कि यानी जब हम अरबी की कोई तलावत कर रहे हों, जैसे सूरह कौसर की तलावत कर रहे हैं, तो हमारे शऊर में उसका तर्जुमा गर्दिश करना चाहिए, यकीनन करना चाहिए। मैं यानी कम से कम जिन सूरतों को हम रोजाना नमाजों में पढ़ रहे हैं उसका तर्जुमा तो हमें ज़बानी याद हो, कम से कम जो हम पढ़ रहे हैं उसका इल्म भी तो हमें इरफान का होना चाहिए, लाजिम है भी हम पढ़ क्या रहे हैं। मैं इसी हवाले से आपकी इजाज़त हो तो मैं आज तर्जमे के साथ दुआ पढ़ना चाहूँगा, क्या बात है, ताकि मोमिनीन में इश्तियाक पैदा हो और पता चले इस दुआ का मकसद क्या है, क्यों छठे इमाम ने हमसे ये पढ़वाई है। सही, जो इंग्लिश समझते हैं वो इंग्लिश नेट पे पढ़ी है, एक मिनट से पहले सर्च करें तो इंग्लिश में भी ट्रांसलेशन आ जाती है, अरेबिक जरूर पढ़ें मगर तर्जमा जरूर पता होना चाहिए कम अज कम, क्या जो उर्दू पर जी क्या मकसद क्या है, क्या कहा जा जी रहा मकसद है, क्या मांग रहे हैं या क्या दे रहे हैं, क्या हम परवरदिगार की बारगाह में हम अर्ज क्या कर रहे हैं। तो उसमें मैं अर्ज करता हूँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा रब्ब नूर अलअज़ीम, बजाय अरेबिक पढ़ने के हमारा वक्त काफी चला जाएगा, मैं सिर्फ उर्दू पर इक्तफा कर रहा हूँ ताकि मैं ट्रांसलेशन, ताकि सवालात का भी सिलसिला शुरू हो और हमारे लोग मुंतजर भी हैं और मुंतजर के मुंतजर हैं। जी मुंतजर के मुंतजर हैं जी। ऐ नूर अजीम के परवरदिगार, ऐ बुलंद कुर्सी के परवरदिगार,
موجیں مارتے سمندر کے پروردگار. اچھا یہ وہ کرسی ہے جو جس پہ اللہ بیٹھے گا یا یہ معنوی کوئی کرسی ہے؟ جس طرح امیر المومنین کی ذات پاک کو شیر خدا کہا جاتا ہے. صحیح. تو یہ تو نہیں ہے. ہاں کہ وہ شیر معنوی ایک تشبیہ ایک مقام کے بارے میں مقام یعنی بلند مقام کی تشبیہ ہے. یہ وہ کرسی نہیں جس پہ اللہ بیٹھے گا اور چرچرائے گی اور یہ سب ہوگا. جو ہماری اتنی چھوٹے سے ذہن میں بیٹھ جائے گا اس اللہ کو اللہ نہیں مانتے. کیا بات ہے جی. اے موجے مارتے سمندر کے پروردگار. شاہ جی اللہ کی بات آ گئی. اللہ کا تعارف کس نے کرایا؟ انہیں مقدس متحر خاندان نے کرایا. انہوں نے کرایا, انہوں نے بتایا اللہ ہے تو ہم نے بھی مان لیا اللہ ہے. اب المیہ یہ بات آ گئی سامنے, اگر اجازت ہو تو کرتا جاؤں. اچھا بتایا بھی ہے دکھایا بھی ہے, یعنی اللہ نہیں دکھایا, یہ دکھایا کہ اللہ ہے. نو کے نیزہ پر جو تلاوت کی ہے وہ دکھایا ہے. بہت اچھی کیا بات ہے, بہت اچھی بات کی. اور غدیر میں بھی امیر المومنین کا ہاتھ بلند کر کے اس حوالے سے بھی تفصیل جو ہے نا وہ بات ہماری دو عہد کی رہ جائے گی. بسم اللہ. بلکہ سرکار کا وہاں خطبے میں ایک جملہ یہ موجود ہے, اے دنیا والوں, اے خاص طور پہ حج پہ موجود گان لوگوں, میں نے تمہیں کہا ایک جنت ہے تم نے دیکھی نہیں تم نے مانی ہے, میں نے کہا ایک جہنم ہے تم نے دیکھی نہیں تم نے مانی ہے, میں نے کہا فرشتے ہیں تم نے دیکھا نہیں تم نے مانا ہے, میں نے کہا پل صراط ہے تم نے دیکھا نہیں تم نے مانا ہے, آج میں تمہیں دکھانے لگا. اس حوالے سے اب وہاں ماننے کی ریشو کیا تھی. چھوٹا سا واقعہ بھی سناؤں گا مگر اس کے بعد. اے نور عظیم کے پروردگار, اے بلند کرسی کے پروردگار, اے موجے مارتے سمندر کے پروردگار, اے توریت انجیل اور زبور کو نازل فرمانے والے پروردگار, اے سایہ اور دھوپ کے رب, اے قرآن عظیم کو نازل فرمانے والے, اے ملائکہ و مقربین و انبیاء و مرسلین کے پروردگار, اے اللہ میں تجھ سے تیرے کریم چہرے کا واسطہ دے کر سوال کرتا. اللہ اکبر. یعنی اس دعا میں کہاں کہاں تصورات جا رہے ہیں. کریم چہرہ, کرم اللہ وجہ, عجیب. یعنی یہ دعا ہے یا کیا دکھا رہا ہے پر کیا بات ہے. سلام آپ پہ. میں ایک ایک بات پہ بیٹھ گیا تو سید خیر ہمارے لیے دوسری کتابوں کی تصدیق بھی ہو رہی ہے. زبور انجیل توریت. سبحان اللہ. میں تجھ سے تیرے کریم چہرے کا واسطہ دے کر سوال کرتا ہوں اور تجھے اپنے درخشاں چہرے کا واسطہ, اے ہمیشہ زندہ و قائم رہنے والی ذات, تجھ سے سوال کرتا ہوں تیرے مبارک اسم سے. کیا بات. جس سے تو نے زمین اور آسمانوں کو روشن فرمایا, اور سوال کرتا ہوں اس اسم مبارک کے واسطے سے کہ جس کے ذریعے تو نے اولین و آخرین کی اصلاح فرمانا ہے. واہ واہ واہ. اے ہر زندہ سے قبل زندہ. یہ اسم اس کے علاوہ ہے کوئی فرمان ہے. بسم اللہ. اب آپ سوچتے ہیں, میں کہہ رہا ہوں مجھے ایک ایک اگر موقع دیا نا تو آپ کا ایک پروگرام ایک بات کی تفصیل لے جائے گا. الگ سے پروگرام ہونا چاہیے. بہرحال اس کو میں جنرل عرض کر رہا ہوں, انشاءاللہ اس پہ پروگرام کریں گے اگر آپ کا. جی آگے فرما رہے ہیں کہ جس سے تو نے زمین و آسمانوں کو روشن فرمایا اور اس اسم مبارک کے واسطے سے کہ جس کے ذریعے تو نے اولین و آخرین کی اصلاح فرمانا ہے. اے ہر زندہ سے قبل زندہ ذات, اے ہر زندہ کے بعد زندہ, اے زندہ جب کوئی زندہ نہ تھا, اے مردوں کو زندہ کرنے والے اور اے زندوں کو موت دینے والے. یہ مردوں کو زندہ اور زندوں کو موت, اس میں بھی بڑا گہرا ایک ہے سلسلہ, ٹائم چاہیے. اے وہ زندہ ذات تیرے سوا کوئی اللہ ہے ہی نہیں. اے اللہ ہمارے مولا جو امام ہیں, ہادی ہیں, مہدی ہیں اور تیرے امر کو قائم فرمانے والے ہیں, ان تک اور ان کے آبائے تحرین تک ہماری صلوات پہنچا. سبحان. شاہ جی میں یہاں صرف اجازت لوں گا ایک بات کرنے کی, وہ میں مچل دیے ہر بات پہ دل کر رہا ہے کچھ نہ کچھ کہوں مگر یہاں بڑی ضروری ہے. سید مقدس و متر خاندان, خاندان مصطفیٰ کا مقام میں آپ کو بتانے لگا ہوں. ہم بیٹھے بٹھائے اپنے آپ کو کہاں لے کے چلے جاتے ہیں جبکہ درود کا ترجمہ اللہم صلی علی محمد, اے اللہ تو پہنچا, وہ ہمیں حکم دے رہے ان اللہ و ملائکاتہ تم پڑھو, ہم اسے ریکویسٹ کر رہے ہیں. یعنی اس گھر کا مقام دیکھیں, جو کہتے ہیں نا یہ بھی لوگ تھے, یہ بھی ہم جیسے تھے, تو یہاں ان کے لیے سمجھنے کے مانتے ہیں ہم بھی. نور اور بشر کا کتنا کمال فرق ہے کہ ہم درود میں وہ ہمیں کہہ رہے پڑھ, ہم اسے کہہ رہے ہیں تو پہنچا, اللہم صلی علی محمد والے, اے اللہ تو محمد والے محمد تک درود پہنچ. یعنی ہماری اتنی اوقات نہیں کہ ہم ڈائریکٹ ان سے مخاطب ہو سکتے, ہمارے ان تک اور ان کے آبائے تحرین تک ہماری صلوات پہنچا دیں, اور تمام مومن مردوں اور مومن عورتوں کی طرف سے
جو زمین کے مشرقوں اور مغربوں میں ہے, میدانوں میں ہے, پہاڑوں میں ہے, خشکی اور سمندروں میں ہے. جمع کا صیغہ یا مشرقوں اور مغربوں, جی مشارق کے بل مغارب. اس دنیا کا تو ایک مشرق ہے, ایک مغرب ہے. اب ہم صرف امیر المومنین کے خطبوں پہ جائیں جس میں 18,000 عالمین کا تذکرہ کیا گیا ہے. کیا بات ہے. میں یہی چاہ رہا ہوں کہ یہ جو گرہ ہیں تھوڑی تھوڑی یہ کھلتی چلی جائے. جی سرکار نے 18,000 عالمین کا تذکرہ کیا اور 18,000 عالمین اور کے فرمایا ہم ہی اس کی طرف سے ان کے مالک ہیں. اور پھر ایک بات آگی شریف, بات پھر سامنے آ گئی. یکم ذلحج کو امیر المومنین کا جب عقد پاک ہوا, سرکار نے سیدہ کائنات ملکہ کونین ام ابیہا صلوات اللہ سلام اللہ علیہ کو سرکار نے 7 زمینیں 7 آسمان اس میں جو کچھ بھی ہے وہ حق مہر کے طور پر شہزادی کو دیا. کائنات کے کسی بھی بندے کا یہ قانون ہے اپنی کل دولت کبھی نمک اور پانی کہتے ہیں تمام دنیا کا تمام کائنات کا وہ بھی مہر میں. جی حق میں 7 زمینیں 7 آسمان تو ہمیں اس میں جو کچھ بھی ہے ہمیں تو نمک حلالی کرنا چاہیے. اس حوالے سے ایک عارف بستی کا جملہ یاد آ گیا, وہ فرماتے ہیں اگر تم نمک حلالی نہیں کر سکتے کم از کم نمک کھانا چھوڑ دو, 8 دن بعد خود زہریلے بن جاؤ. سبحان اللہ کیا بات. جی وہ بڑی خوبصورت بات فرماتے ہیں. تو اب بات جو تھی بڑی امپورٹینٹ, کوئی بندہ بھی اپنے حق مہر سے اپنی کل جائیداد کبھی بھی حق مہر میں اپنی زوجہ کو نہیں دیتا. اب امیر المومنین کی شاہی کہاں کہاں ہے یہ پھر علیحدہ موضوع ہو جائے گا. میں اپنے مقصد پہ ہوں مگر ہم جو زمین کے مشرقوں اور مغربوں میں ہیں, میدانوں میں ہیں, پہاڑوں میں ہیں, خشکی میں ہیں, سمندروں میں ہیں, اس کا مطلب ہر جگہ ہیں. کائنات کی سچی زبان جو فرما رہے ہیں ہر جگہ ہیں. صلوات پہنچا سمندروں میں ہیں. ان سب کی طرف سے ہمارے سلطان زمانہ ان کے آبائے طاہرین اور اولاد طاہرین تک ایسی صلوات پہنچا جو عرش کے متوازن ہیں. سبحان اللہ. اس کی پاور بھی بتا رہے ہیں, پاور بھی ساتھ بتا, طاقت صلوات طاقت بھی بتا رہے ہیں جو عرش کے متوازن. عرش الہی کی زینت ہو جو اس کے کلمات کی روشنی کا درجہ رکھتی ہو اور ایسی صلوات جسے اللہ ہی کا علم سمیٹ سکے.
اور اس کی کتاب سے کے سوا کوئی اس کا احاطہ نہ کر سکے۔ اب آگے فرما رہے ہیں، ہر مومن کو کہنا چاہیے، اے پروردگار میں آج کے دن کی صبح امام زمانہ کے بیعت کی تجدید کرتا ہوں۔ کیا ڈیلی کے لیے حکم ہے، آج کے دن کی صبح امام زمانہ کی بیعت کی تجدید کرتا ہوں اور جتنے دن میں زندہ ہوں اور قائم کرتا ہوں یہ پیمان۔ کیا بات ہے، یہ بندھن اور ان کی بیعت جو میری گردن پر ہے، اس سے نہ مکروں گا نہ ابد تک توڑوں گا۔ سید کمٹمنٹ تو دیکھیں، کیا بندے کمٹمنٹ کر رہے ہیں، نہ مکروں گا نہ ابد۔ اے معبود، قرار دے مجھے ان کے مددگاروں، ان کے ساتھیوں اور ان کا دفاع کرنے والوں میں، حاجت برابری کے لیے ان کی طرف بڑھنے والوں میں، ان کے احکام پر عمل کرنے والوں میں، ان کی طرف دعوت دینے والوں میں، ان کے ارادوں کو جلد پورا کرنے والوں میں۔ شاہ جی، ایک ایک جملہ اپنے اندر سمندر رکھتا ہے، اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جس پہ بھولا جا سکتا ہے بہت دیر تک، لیکن میں میرا مچل تو رہا ہوں ہر جملے پہ، لیکن اب ایسا نہ ہو کہ یہ دعا بھی آج رہ جائے اور ناظرین کے سوالات بھی رہ جائیں، اس لیے میں چپ ہوں کہ چلیں آپ پڑھتے رہیں۔ حاجت برابری کے لیے ان کی طرف بڑھنے والوں، ان کے احکام پر عمل کرنے والوں، ان کی طرف دعوت دینے والوں، ان کے ارادوں کو جلد پورا کرنے والوں، کیا بات ہے، ان کے روبرو شہید ہونے والوں میں۔ اے پروردگار، اگر امام کے ظہور اور میرے درمیان آپ کی مقرر کردہ میری موت حائل ہو جائے، اے پروردگار، قرار دے ان کو اپنے مظلوم بندوں کے لیے جائے پناہ اور ان کے مددگار جن کا تیرے سوا کوئی ہے نہیں، اور ہمارے امام زمانہ کو
کتاب حق کے معطل شدہ احکام کی تجدید فرمانے والا قرار دے۔ سبحان اللہ اکبر۔ کتاب حق کے معطل شدہ، یہ کب ہو رہی ہے بات؟ آج سے 1400 سال پہلے۔ کتاب حق کے معطل شدہ احکام کی تجدید فرمانے والا قرار دے، معطل شدہ، تاکہ تیرے احکام الہی کا کامل نفاذ ہو جائے اور امام زمانوں کو تو اپنے دین کی نشانی اور اپنے پاک حبیب کی سنت اقدس کو مضبوط و مستحکم بنانے والا بنا دے۔ ابھی تھوڑا یہاں رک کے میں اگر وضاحت چاہوں کہ معطل شدہ احکامات کا کوئی ذکر ہے کہیں، وہ کون سے احکامات؟ ہاں سید شاہ صاحب، محترم واجب الاحترام، یہاں تو اگلوں نے جمعہ بھی کسی اور دن پڑھا لیا۔ کیا بات ہے جی، بدھ کے دن جی، تو باتیں بہت دور چلی جائیں گی۔ بسم اللہ، اگر چھٹے امام 1400 سال پہلے کی بات فرما رہے ہیں تو وہ کائنات کا سچا کہہ رہے ہیں۔ اگر کائنات کا سچا کہہ رہے ہیں تو کوئی شک و شبہ کی گنجائش ہے نہیں۔ 1400 سال پہلے جب امام وقت یعنی مولا جعفر صادق جب یہ فرما رہے ہیں، وہ سرکار موجود ہیں، موجود۔ اس کے بعد مولا موسیٰ کاظم علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے، پھر اسی طرح ائمہ کا سلسلہ 11ویں بادشاہ تک جاری ہو، ساری رات 12ویں شہنشاہ بھی دنیا میں، سرکار بھی تشریف لائے، مگر اس کے بعد ایک طویل غیبت ہے۔ جب موجود ہیں تو اس وقت کے لیے فرما رہے ہیں معطل شدہ احکام، یعنی معصوم نے کہا ہے تو یقین کچھ احکامات تو ایسے ہیں جو معطل ہوئے اور اس پہ گفتگو ہونی چاہیے۔ میں عرض کروں گا خطبہ علماء اور زاکر، اسی لیے میں نے روکا آپ کو، تھوڑا سا آگے بڑھ گئے تھے آپ، لیکن میں نے اسی لیے روکا کہ یہاں ذہن جو ہے وہ تلاش کریں گے کہ معطل شدہ احکامات کون سے ہیں۔ اس کے لیے پھر واضح طور پہ حکم موجود ہے، کتب میں رابطہ کرو، رابطہ کرو عادی جی، رابطہ اہل علم سے۔ اگر بات ان سے نہیں سمجھ آ رہی، اہل عرفا سے نہیں سمجھ آتی، امام زمانہ سے توسل کرو، سرکار سے توسل کرو پہلے۔ دعائے توسل ہمارے یہاں ہے جی، جی دعائے توسل ہمارے پاس ہے۔ اور یہ بھی عرض کرتا جاؤں، مسجد جمکران یہ ملاقات امام کے بعد بنی، حسن بن مسلح جمکرانی نے 239 ہجری میں، اور آج بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں وہاں لوگوں کی۔ کتاب جمکران میں بڑی بوٹی رکھی ہے، جس کو جو جو ملاقات ہوتی ہے اس میں عمدہ ریکارڈ موجود موجود ہے۔ امام زمانہ کو تو کتاب حق کے معطل شدہ احکام کی تجدید فرمانے والا قرار دے، تاکہ تیرے احکام الہی کا کامل نفاذ ہو جائے، اور امام زمانہ کو تو اپنے دین کی نشانیوں اور
دشمن ان کے ظہور کو دور اور ہم نزدیک سمجھتے ہیں، اے سب سے زیادہ رحم فرمانے والے ہیں۔ الاجل ٹانگ پہ آتما، الاجل الاجل یا صاحب الاسر، الاجل الاجل یا صاحب الاسر، الاجل الاجل لبے کی دلیل ہے۔ ہم حاضر ہیں سرکار، ہم آپ کو بلا رہے ہیں۔ الاجل ہمارا زبانی کلامی نہیں، ہم دل سے کہہ رہے ہیں، آقا اعلان فرمائیں، ہم تیار۔ آقا جیسے بازا و جوارے کے ساتھ بھی ہم حاضر ہیں اور اعلان کر رہے ہیں، گواہی دے رہے ہیں۔